अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज 15 दिसंबर 2021 है और नाजरीन आज की इस वीडियो में दो मौज़ूआत के मुख्तलिफ पहलुओं का जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे। नाजरीन पहले बात करते हैं साकिब निसार साहब की ऑडियो के हवाले से। आपको यकीनन याद होगा कि फैक्ट फोकस नामी जो एक वेबसाइट है जो कि अहमद नूरानी साहब की मलकियत है, उन्होंने साकिब निसार साहब की ऑडियो जारी की थी और ये दावा किया था कि चूंकि उन्होंने इसका फोरेंसिक जो है गैरेट डिस्कवरी जो कि अमेरिका की फोरेंसिक कंपनी है उससे कराया है, इसलिए ये ऑडियो दुरुस्त है। अब इसमें लेटेस्ट डेवलपमेंट ये हुई है कि ARY की इंतजामिया ने भी अमेरिकी ऑडियो वीडियो फोरेंसिक कंपनी है प्रेमो ऑडियो वीडियो फोरेंसिक कंपनी, उससे इस ऑडियो का जो है फोरेंसिक कराया है और उसमें चंद हकायक सामने आए हैं और इन हकायक के सामने आने के बाद डेफिनेटली शरीफ खानदान का पूरा जो खेल है वो बिगड़ता हुआ नजर आता है। अब नाजरीन ARY ने जो प्रेमो ऑडियो वीडियो फोरेंसिक USA की कंपनी है उसमें जो हकायक सामने आए हैं, एक तो ये है कि ऑडियो में बोलने वाले की जो टोन है वो कई बार बदलती हुई नजर आती है। 45 सेकंड की ऑडियो में 25 सेकंड के बाद आवाज में तब्दीली महसूस होती है और फिर कहते हैं कि इससे पहले बोलने वाला काफी दूर से बोल रहा था लेकिन इसके बाद 25 सेकंड के बाद बोलने वाला करीब से बोल रहा है। और साथ ही साथ ये भी कहा गया है कि ऑडियो में इस ऑडियो में एक जो आवाज है वो अलग माहौल में और दूसरी जो आवाज है वो अलग माहौल में रिकॉर्ड की गई है और ऑडियो कई सोर्सेस को जोड़कर बनाई गई है। और इसके अलावा ये भी कहा गया कि ये जो प्रेमो ऑडियो वीडियो फोरेंसिक USA की कंपनी है ये गुज़श्ता 30 सालों से ये काम कर रही है और अब तक 5000 से ज़ायद ऑडियोज और वीडियोस की फोरेंसिक कर चुकी है। तो ये ARY न्यूज़ ने, अरशद शरीफ साहब ने ये खबर ब्रेक की है। अमरीकी फोरेंसिक कंपनी से साकिब निसार साहब की ऑडियो की जो है फोरेंसिक करा ली है। तो डेफिनेटली अहमद नूरानी साहब का दावा यह था कि चूंकि मैंने अमेरिकन कंपनी से गैरेट डिस्कवरी से ही इसकी फोरेंसिक कराई है इसलिए ये दुरुस्त है। तो अगर वो दुरुस्त है तो डेफिनेटली ARY ने भी अब अमरीकी फोरेंसिक कंपनी से ही ऑडिट करा लिया है, फोरेंसिक करा लिया है। तो अब इसकी सदाकत पे कैसे सवाल उठाया जा सकता है। हकीकत हालांकि ये है कि अहमद नूरानी साहब ने कहा है कि ARY न्यूज़ USA और UK में, बरतानिया में और अमेरिका में इसी रिपोर्ट को चला के दिखाए ताकि मैं उनके खिलाफ जो है ना लीगल कार्रवाई का आगाज कर सकूं। पाकिस्तान में बैठ के अगर ये चलाते हैं ये रिपोर्ट तो पाकिस्तान में तो चूंकि कोई कानून नहीं है अहमद नूरानी के बकौल, इसलिए वो चला सकते हैं, लेकिन ARY वाले बुज़दिल न बने, बहादुर बने, आए ये रिपोर्ट चला के दिखाएं अमेरिका में और बरतानिया में, तो उसके बाद फिर मैं साबित करूंगा कि आया उन्होंने ठीक किया है या गलत किया है। लेकिन बहरहाल ये एक हकीकत, ये खबर थी एक जो आपके सामने पेश करना ज़रूरी थी, आपके सामने पेश करना ज़रूरी थी। इससे पहले साकिब निसार साहब भी खुद जो हैं वो इस मैदान में आ चुके हैं, चंद बयानात दिए हैं और PTI के जो फवाद चौधरी साहब हैं या जो दीगर लोग हैं वो भी इस ARY की रिपोर्ट को बार बार ट्वीट करते हुए नजर आते हैं। तो मुझे इस बात की समझ नहीं आती कि साकिब निसार साहब ठीक है ये ARY ने वो कर ली है, अब फैक्ट फोकस जाने और ARY जाने, दोनों के पास मुस्तनद डेफिनेटली ऑडियो फोरेंसिक मौजूद है, दोनों के पास मौजूद है। तो अब इसका भी फैसला होना चाहिए। लेकिन PTI के लोग जो हैं वो क्यों साकिब निसार साहब के तर्जुमान बने हुए हैं। मैं नाजरीन आपके कमेंट्स देखता रहता हूं, अमूमी तौर पे देखता रहता हूं, जो लोग मुझे लिखते हैं कि जी आजकल आप इमरान खान साहब की थोड़ी बहुत मुखालफत करते हैं, फलां करते हैं, फलां करते हैं, फलां करते हैं। ठीक है, तो बात यह है कि बात उसूल और हक की करनी चाहिए, चाहे नवाज शरीफ साहब के खिलाफ हो, आसिफ जरदारी, चाहे इमरान खान साहब के खिलाफ हो। और हम किसी की पर्सनैलिटी पे टारगेट नहीं करते भाई, हम किसी के साथ जाती दुश्मनी हमारे नहीं, हम पॉलिसियों की, इकदामात की, परफॉर्मेंस की बात करते हैं, उसूलों की बात करते हैं। ठीक है, तो साकिब निसार साहब के बारे में दोनों किस्म की ऑडियोज आ गई, ये मैंने दोनों आपकी खिदमत में पेश कर दी हैं, दोनों आपकी खिदमत में पेश कर दिए हैं और यही इंसाफ का तकाजा है, यही इंसाफ का तकाजा है जो कि करना चाहिए। ठीक है, अब मुझे साकिब निसार साहब से बहुत सारे इख्तिलाफात हैं, हजारों इख्तिलाफात मेरे उनके साथ हैं, मैं उनका तर्जुमान बन के अपनी कब्र को जो है मैं ख़राब नहीं कर सकता। लेकिन यह है कि शरीफ ख़ानदान जो कर रहा है
وہ محض اس لیے نہیں کر رہا کہ عدالت میں یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے. شریف خاندان صرف اس لیے سب کچھ کر رہا ہے کہ انہوں نے اپنے آپ کو جو ہے نا یہ ثابت کرنا ہے کہ وہ معصوم ہیں, انہوں نے کوئی کرپشن نہیں کی ہے اور ان کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے. صرف شریف خاندان کا مقصد اتنا ہے, باقی ان کا مقصد قطعی طور پہ یہ نہیں ہے کہ عدالتیں آزاد ہیں یا نہیں ہیں, کیونکہ عدالتیں جس طرح آزاد ہیں, جس طرح یہ حملے کرتے رہے ہیں, وہ سب آپ کے سامنے ہے, پوری تاریخ ہے. تو وہ بھی ایک دھوکہ ہوگا کہ اگر ہم یہ کہیں کہ شریف خاندان صرف یہ انصاف کے لیے اور عدالتوں کو آزاد کرنے کے لیے کر رہا ہے, تو میرے خیال میں اس سے بڑا کوئی بیوقوف آج تک پیدا ہی نہیں ہوا ہوگا. اب دوسری خبر کی جانب آ جاتے ہیں ناظرین. دوسری خبر یہ ہے کہ جسٹس ریٹائرڈ وجیہ الدین صاحب, جو کہ تحریک انصاف کے بانی رہنماؤں میں شامل تھے, انہوں نے عمران خان صاحب کی پارٹی میں کافی وقت گزارا. اب انہوں نے چند باتیں کہی ہیں, ایک دو دنوں سے میں دیکھ رہا ہوں, اور اس پہ لوگ بڑے لڈیا ڈال رہے ہیں, بڑے خوش ہو رہے ہیں کہ جسٹس ریٹائرڈ وجیہ الدین صاحب نے کہہ دیا ہے کہ عمران خان صاحب ایماندار نہیں ہے. جسٹس ریٹائرڈ وجیہ الدین صاحب نے جو کہا ہے اس سے تو یہ ثابت ہوتا ہے کہ عمران خان ایماندار ہے. بھائی بے شک وہ خود کچھ بھی کہتے رہے ہیں اپنی زبان سے جسٹس ریٹائرڈ وجیہ الدین صاحب, لیکن اس سے ثابت بہرحال یہی ہوتا ہے. ثابت کیا ہوتا ہے, آپ ان کی باتیں سن لیں. وہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے بنی گالہ کا خرچ جو تھا وہ شروع میں 30 لاکھ روپے تھا, اس کے بعد 50 لاکھ روپے ہو گیا. 30 لاکھ روپے جو ہے وہ ماہانہ اخراجات برداشت کرتے تھے جہانگیر خان ترین صاحب. اس کے بعد جو ہے نا مختلف قسم کے لوگ پارٹی میں ایک دوسرے سے جیتنے کے لیے عمران خان صاحب کو پارٹی فنڈنگ کے نام پہ پیسے دینے لگ گئے. 50 لاکھ جب اخراجات ہوئے تو 50 لاکھ بھی جو ہے عمران خان صاحب جو ہے وہ پارٹی کے لوگوں سے ہی لیتے رہے ہیں اور اپنے گھر کے اخراجات چلاتے رہے ہیں. اور اس کے علاوہ آگے چل کے وہ کہتے ہیں کہ جناب عالی بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے جوتوں کے تسمے خود اپنے پیسوں سے خرید رہے نہیں ہیں, تو کیسے جو ہے نا وہ ایماندار ہیں. وہ کیسے ایماندار ہیں کہ خود انہوں نے جوتوں کے تسمے اپنے پیسوں سے نہیں خریدے ہیں. اب یہاں پہ آگے جا کے عمران خان صاحب کی ایمانداری پہ سوالات بھی اٹھائے ہیں جسٹس ریٹائرڈ وجیہ الدین صاحب نے. لیکن میرا سوال یہ ہے جسٹس ریٹائرڈ وجیہ الدین صاحب سے بھی, اور جو دیگر لوگ ہیں جو خوشیاں کر رہے ہیں اور جو لڈیاں ڈال رہے ہیں, بات یہ ہے میری جان, بات یہ ہے کہ اگر جسٹس ریٹائرڈ وجیہ الدین صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کے پاس گھر کے اخراجات چلانے کے لیے پیسے نہیں تھے, تو کیا عمران خان صاحب اس سے ایماندار ثابت ہوتے ہیں یا بے ایمان ثابت ہوتے ہیں, یہ بتائیں نا. اور عمران خان صاحب کی 2013 سے کے پی میں حکومت ہے. چلے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے کوئی کرپشن اس لیے اس وقت نہیں کی کہ وہ اپوزیشن میں تھے, تو ٹھیک ہے, لیکن کے پی میں تو ان کی حکومت تھی. وزیر اعلیٰ کون تھا اس وقت؟ پرویز خٹک صاحب, سب سے قریبی ترین بندہ تھا وہ اس وقت جب ان کو وزیر اعلیٰ بنایا گیا. تو کیا عمران خان صاحب انہیں نہیں کہہ سکتے تھے کہ پرویز خٹک صاحب لیں, کمیشن لیں, کک بیکس لیں, منصوبے بنائیں, خود بھی لٹیں, مجھے بھی دیں, خود بھی آپ کرپشن کریں, مجھے بھی دیں؟ تو یہ نہیں کر سکتے تھے؟ بالکل کر سکتے تھے, کیونکہ وہ پارٹی کے چیئرمین تھے, انہوں نے یہ وزیر اعلیٰ بنایا تھا, وہ ہٹا بھی سکتے تھے. تو وہ مختلف وزراء کو کہہ سکتے تھے بھائی کہ آپ پروجیکٹ شروع کریں ترقیاتی, اور اس میں جو ہے نا آپ اپنے لیے 10-15%, 20-25% میں لیے کمیشن مقرر کر دیں. یعنی مثال کے طور پہ 50 کروڑ کا پروجیکٹ ہے تو اس میں 20 کروڑ روپے پروجیکٹ میں لگا دیں, اور جو ہے نا 10 کروڑ خود کمائیں, 20 کروڑ مجھے دے دیں. تو یہ کام عمران خان صاحب کیا نہیں کر سکتے تھے؟ تو اس طرح کے الزامات سے تو یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ عمران خان صاحب ذاتی طور پہ کرپٹ نہیں ہے. بھائی اگر ان کے پاس گھر کے اخراجات چلانے کے لیے پیسہ نہیں تھا, تو جسٹس ریٹائرڈ وجیہ الدین صاحب آپ یہ کس طرح کی بات کر رہے ہیں؟ اس دلیل کی بنیاد پہ آپ عمران خان صاحب کو کرپٹ ثابت کر رہے ہیں. تو معذرت کے ساتھ میں آپ کی اس دلیل کے ساتھ قطعی طور پہ متفق نہیں ہوں, اور کوئی بھی صاحب فہم, صاحب عقل اور صاحب علم شخص جو ہے وہ اس دلیل کے ساتھ متفق نہیں ہوگا. اور عمران خان صاحب کی پرفارمنس پہ ہزاروں اختلافات صحیح, لیکن وہ ڈائریکٹ کیا ان کو لسٹ ہے پیسوں کے حاصل کرنے کی؟ تو یہ آج تک کہیں ثابت نہیں ہو سکا ہے ڈائریکٹلی. میں ان کے وزراء کی بات نہیں کر رہا. فی الوقت ناظرین آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی. اللہ پاک ہمیں خلق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.